औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुज़ुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहानिया वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब मैं गुजारिश करूँगा, जो मेरे भाई मेरा चैनल नया देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब भी कर दें और घंटी भी प्रेस कर दें और दोस्तों को भी शेयर कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी हर रोज़ की तरह बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। काफ़ी मेरे बहन भाई, मेरे शागिर्द, मेरे चाहने वाले, मेरे मुरीद एक ही बात कर रहे थे कि सईं बाबा हमारे चिल्ले में कामयाबी क्यों नहीं होती, हमारे चिल्ले में कामयाबी क्यों नहीं होती। तो जनाब आज मैं आपको चिल्ले में कामयाबी का राज बताऊंगा कि चिल्ले में कामयाबी का राज क्या है। जनाब सबसे पहले माँ बाप, नंबर मैं 3 बताऊंगा, माँ बाप, उस्ताद और मुर्शिद। तो सबसे पहले मैं जिक्र कर लेता हूँ माँ और बाप का। जनाब आप माँ बाप की खिदमत करें, और अल्लाह पाक ने कुरान में फरमा दिया कि शैतान आपका खुला दुश्मन है। तो जनाब जितना भी हो सके अपने माँ बाप की खिदमत करें और खुशनुदी से उसके साथ पेश आएँ। अगर उनके करीब रहते हैं तो सुबह शाम माँ बाप के पास जाएं और उनके हाल अहवाल पूछें और उनके साथ उनकी दुआ भी अपनी लें और जो उनकी ज़रूरियात है वो पूरी करें। तो जनाब अगर आप करीब हैं तो रोज़ आप माँ बाप के पास जाएंगे। अगर आप कहीं दूर रहते हैं या किसी बाहर मुल्क में चले गए हैं तो जनाब आप दिन में एक बार माँ और बाप को ज़रूर फ़ोन करेंगे और उनका हाल हकीकत खैरियत ज़रूर मालूमात करेंगे, क्योंकि कहते हैं कि माँ बाप का चेहरा देखना इबादत है और कोई कहते हैं कि हज के बराबर है। तो जनाब जब तक माँ बाप की खिदमत नहीं करेंगे तो आप ना इस दुनिया में कामयाब हो सकते हैं, ना आखिरत में कामयाब हो सकते हैं। ये तो आप चिल्ले की बात कर रहे हैं, चिल्ला तो एक छोटी सी मामूली सी बात है और दुनिया बहुत बड़ी है। अगर माँ बाप की आप खिदमत नहीं की तो आप जनाब माँ बाप की खिदमत करना शुरू कर दें। अगर कामयाबी चाहते हैं, आप कहते हैं कि हमारा हर मामले में, हर चिल्ले में कामयाबी हासिल होती है, करें तो फिर माँ बाप की खिदमत करना बहुत ज़रूरी है। वैसे भी माँ बाप की खिदमत करना, मेरे अल्लाह पाक ने माँ के कदमों में जन्नत रख दिया और बाप को जन्नत का दरवाज़ा बना दिया। और जब तक आपके ऊपर माँ और बाप राज़ी नहीं होगा, मेरा आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी राज़ी नहीं होंगे और मेरे अल्लाह पाक भी राज़ी नहीं होंगे। जब तक आप माँ की खिदमत नहीं करेंगे तो आप चिल्ले में भी कामयाब नहीं हो सकते और इस पूरी दुनिया में भी कामयाब नहीं हो सकते और आखिरत में भी कामयाब नहीं हो सकते। तो जनाब आपका रूहानियत का या अमलियात का या चिल्ले में कामयाबी करने का पहला स्टेप जो है वो है माँ और बाप। अगर माँ बाप की खिदमत कर लिया तो बेहतर है, अगर नहीं करें तो आप फिर कामयाबी नहीं कर सकते। तो जनाब अगर आपका माँ बाप फौत हो चुका है, इस दुनिया से चला गया है, तो फिर भी आप माँ बाप की खिदमत कर सकते हैं। इस तरीके से कर सकते हैं कि आप 5 वक्त नमाज पढ़ेंगे और हर नमाज पे अल्लाह की बरगाह में अपने दोनों हाथ उठा के दुआ मांगेंगे, ऐ मेरा पाक परवरदिगार, मेरी माँ और मेरे बाप को जन्नतुल फिरदौस अता फरमा और उन्हें कब्र के अजाब से महफूज फरमा। तो इंशाअल्लाह जनाब आप हर चिल्ले में कामयाब होंगे और इस दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी कामयाब होंगे। तो जनाब अब हम आ जाते हैं उस्ताद के ऊपर, जो उस्ताद आपको अमल या चिल्ला बताएगा और सिखाएगा। तो जनाब पहले तो आप ये देखें, अगर वो आपके करीब है तो आप उसका देखें कि वो किरदार किस किरदार का मालिक है और वो नमाज 5 वक्त पढ़ता है और कुरान पढ़ता है और हर वक्त तस्बीह पढ़ता है और रात को इबादत करता है, क्या उसने चिल्ले भी किया हुआ है। तो फिर आप जनाब उसको उस्ताद बनाएं और उससे अमल लें और अमल लेके आप चिल्ला करेंगे तो इंशाल्लाह माँ बाप भी दुआ करेगा, वो उस्ताद भी कामिल होगा, तो इंशाल्लाह फिर आप चिल्ले में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। तो जनाब तीसरा मरला मुर्शिद।
مرشد اسے کہتے ہیں جو اللہ کا ولی ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہ بڑے بڑے جھبے پہن لیے اور بڑی بڑی ٹوپیاں سر پہ رکھ لیا اور 2-3 کنگلے جن کو گھر پہ روٹی نہیں ملتی وہ اپنے ساتھ بٹھا لیا اور لوگوں کو دکھایا کہ میں بڑا مرشد ہوں، اور میرے لوگ اس کو دیکھ کے گمراہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ ہوتے ہیں بھولے بھالے، وہ غریب لوگ جو ہیں ان کے بہکاوے میں، ان کی باتوں میں آ کے وہ گمراہ ہو جاتے ہیں، نہ ادھر کے رہتے ہیں نہ ادھر کے رہتے ہیں۔ جناب آپ بڑے بڑے جھبوں کو مت دیکھیں اور بڑی بڑی ٹوپیوں کو مت دیکھیں اور بڑی بڑی داڑھیوں کو مت دیکھیں، آپ اس کے کردار دیکھیں۔ دیکھیں حضرت بلے شاہ اللہ کے ولی 40 سال ایک مدرسے میں علم حاصل کرتے رہے۔ 40 سال کے بعد جب اس کے استاد نے اس سے پوچھا کہ حضرت بلے شاہ ادھر آؤ، جب حضرت بلے شاہ استاد کے پاس گیا تو استاد نے فرمایا کہ حضرت بلے شاہ جو میرے پاس دین کا علم تھا وہ میں نے آپ کو سارا سکھا دیا، آپ کو قرآن بھی پڑھا دیا، آپ کو حافظ بھی بنا دیا، آپ کو قاری بھی بنا دیا، آپ کو عالم بھی بنا دیا، آپ کو اجازت ہے، اب آپ نے میرے سے سارا علم سیکھ لیا۔ تو حضرت بلے شاہ رحمت اللہ علیہ رونے لگ گئے کہ استاد میں نے آگے اور پڑھنا ہے۔ تو استاد جو تھا وہ بہت سمجھدار تھا، استاد نے کہا کہ حضرت بلے شاہ میں سمجھ گیا ہوں جو کچھ علم دنیا کا تھا اور اللہ پاک نے قرآن و حدیث دی تھی میں نے آپ کو سب سکھا دیا ہے، آپ آگے اور پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ ہے روحانیت، وہ ہے ولیت، وہ میرے پاس نہیں ہے، آپ کسی اور جگہ پر جا کے یہ سیکھ سکتے ہیں۔ تو حضرت بلے شاہ مارے مارے پھٹک رہا تھا کہ میں اپنا مرشد، کامل مرشد کہاں ڈھونڈوں۔ تو جیسے کھیتی باڑی سے گزر رہا تھا تو وہاں پر حضرت عنایت ارائیں رحمت اللہ علیہ اپنی زمین میں کچھ پودے لگا رہے تھے۔ تو جب حضرت بلے شاہ رحمت اللہ علیہ وہاں سے گزرے تو حضرت عنایت نے حضرت بلے شاہ کو بلایا، بولا حضرت بلے ادھر آ، دل کو کی سمجھانا، اتوں پڑھ کے اتھے لانا۔ تو جناب آپ ڈھونڈتے ہیں اپنا مرشد بڑے بڑے جھبوں میں اور بڑے بڑے پگڑیاں بڑی بڑی ٹوپیوں میں، اور جناب آپ اپنا مرشد کامل ڈھونڈنا چاہتے ہیں تو آپ کو تلاش کرنا پڑے گا اور اس کی صحبت اختیار کرنی پڑے گی کہ آپ کا مرشد کتنا کامل ہے، اس کو کتنا فیض ملے ہوئے ہیں، وہ کتنی عبادت کرتا ہے، وہ کتنی اپنی میں کو مار چکا ہے، فنا ہو چکا ہے، کیا اس کے منہ سے کیا کیا باتیں نکلتی ہیں، ولیت والی یا روحانیت والی نکلتی ہیں یا شیطانی والی نکلتی ہیں۔ تو بیٹا یہ سب چیزیں آپ کو سمجھانی پڑیں گی۔ پہلا قدم چلے میں کامیابی کرنے کا، اس دنیا میں کامیابی کرنے کا، آخرت میں کامیابی کرنے کا پہلا اسٹیپ ماں اور باپ، دوسرا اسٹیپ استاد جس نے چلے بھی کیا ہو، 5 وقت نماز بھی پڑھتا ہو اور دن کو درود پاک پڑھتا ہو، اس کے منہ سے ایسی کوئی غلط بات نہ نکلتی ہو، اس کو اپنا استاد بنائیں، وہ آپ کو چلا بتائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی خدمت میں خوش ہو کے آپ کو جناب تحفے میں شاگردی میں آپ کو پری بھی دے سکتا ہے، آپ کو جنید بھی دے سکتا ہے، آپ کو حمزات بھی دے سکتا ہے، کیونکہ یہ آپ شاگرد ہیں۔ آپ جتنا ہی استاد کی خدمت کریں گے، اگر کامل استاد ہوا تو وہ آپ کا خیال ضرور کرے گا اور آپ کو یہ چیزیں ضرور عطا کر دے گا، یا آپ کو کسی بھی چلے میں بٹھائے گا تو انشاءاللہ اس چلے میں آپ کی کامیابی ہوگی اور آپ کے اوپر ماں باپ بھی راضی ہوگا اور استاد بھی راضی ہوگا، تو انشاءاللہ میرا اللہ پاک اور اللہ کا محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی راضی ہوں گے۔ تو جناب تیسرا اسٹیپ مرشد ایسا تلاش کریں اور جس میں میں نہ ہو، رات کو اللہ کی برگاہ میں روتا ہو، گڑ گڑاتا ہو، 5 وقت کی نماز پڑھتا ہو اور حلال کا رزق محنت کر کے کھاتا ہو، یہ نہیں کہ وہ مریدوں کے مال پہ، مریدوں کے پیسے پہ عیاشی کر رہا ہو، تو ایسا مرشد نہیں ہوتا۔
تو جناب آج میں آپ کو بتایا کہ چلے کے کامیابی کے راز، تو آپ عمل تو کرتے ہیں، محنت تو کرتے ہیں، لیکن کامیابی نہیں ہوتی، اور کامیابی بیٹا ان چیزوں سے ملتی ہے۔ پہلے تو ماں باپ کی دعا لیں اور ماں باپ کی خدمت کریں، اور اس کے بعد اپنا استاد کامل تلاش کریں، اور پھر تیسرا نمبر آپ مرشد اللہ کا ولی تلاش کریں۔ اگر وہ آپ کے اوپر راضی ہو گئے تو انشاءاللہ میرا اللہ پاک ایک چلہ تو کیا 10 چلے بھی آپ کے کامیابی کر دے گا۔ اس دنیا میں بھی کامیابی ہوگی، آخرت میں بھی کامیابی ہوگی۔ جب یہ 3 چیزیں راضی ہو جائیں گی تو پھر جنید، دیہ، پریاں، ہم ذات سب آپ کے آگے سر جھکا دیں گے۔ پھر آپ طاقتور ہیں، آپ جو بھی چلا کریں گے تو انشاءاللہ میرا اللہ پاک اس میں کامیابی ضرور عطا کرے گا، اپنے پیارے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ اور اسی ویڈیو کے ساتھ جناب میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور ایک بار پھر گزارش کروں گا کہ آپ نے یہ 3 چیزیں ضروری کرنا ہے: ماں باپ کی خدمت، اور اچھا کامل استاد، اور کامل مرشد جو اللہ کا ولی ہوگا، تو انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کو ضرور کامیابیاں عطا کرے گا۔ میں بھی آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ آپ کی جو محنت ہے اور رغائیں نہ جائے، اور محنت اللہ پاک آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ تو جناب اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ آباد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ آباد، سائیں بابا حیدر علی شاہ جہانے والے کو اجازت دیں۔ اگر زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے۔ اس وقت تک اللہ حافظ۔